अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है हमारे तमाम सुनने वाले खैरियत से होंगे। आज दोस्तों हम आपके लिए वज़ू का सुन्नत तरीक़ा यानी वज़ू को करने का जो सुन्नत तरीक़ा वो क्या है, क्योंकि हम देखते हैं कि अक्सर हमारे जो मुसलमान भाई हैं वो मस्जिद में जब वज़ू करते हैं तो उसमें गलतियां करते हैं। हमारे स्टूडेंट जो हैं वो कुछ गलतियां करते हैं जब नए हमारे क्लास में आते हैं। तो ये स्टूडेंट का सबक भी था, तो मैंने कहा कि साथ साथ स्टूडेंट को भी पढ़ा देते हैं और साथ साथ अपने दोस्तों के लिए वीडियो बना के दोस्तों तक भी अपना पैगाम पहुंचा देते हैं। तो सबक की जाने पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि वज़ू करने का तरीक़ा क्या है, सुन्नत। अब ये जो हम चीज़ें पढ़ेंगे इसमें सुन्नतें भी शामिल हैं, फ़र्ज़ भी हैं। आगे हम सुन्नतें और फ़र्ज़ अलग अलग भी आपको बताएंगे। सबसे पहले लिखा हुआ है, आपके सामने स्क्रीन पे भी चल रहा होगा, कि पहले पाकी हासिल करने और सवाब पाने की नीयत करे। यानी नीयत दिल में एक इरादे को कहते हैं। नीयत करे कि मैं अपने जिस्म को पाक करने के लिए और सवाब हासिल करने के लिए वज़ू कर रहा हूँ। क्योंकि हदीस में आता इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि अमाल का दारो मदार नीयतों पर है। अगर ये अच्छी नीयत कर ली जाए कि ये वज़ू करके मैं सवाब हासिल करूँगा, नेकी हासिल करूँगा, तो ये बेहतर अमल है। और उसके बाद जो बात बड़ी अहम है कि हमारे बच्चे जानते हैं कि जब भी कोई नेकी का काम शुरू किया जाए, जैसा में पढ़ाया जाता है कि नेकी का काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ ली जाए। लेकिन यहाँ पर एक अहम बात की तरफ मैं इशारा करूँगा अपने तलबा को भी समझाने के लिए और अपने अज़ीज़ दोस्तों को जो हमें सुन रहे हैं यूट्यूब के ऊपर, कि बिस्मिल्लाह तो पढ़नी चाहिए। ये बिस्मिल्लाह वो पढ़ना पहले सुन्नत है। लेकिन इस बात को प्यारे दोस्तों हमने याद रखना है कि अक्सर शहरों में जहाँ वाशरूम के अंदर ही एक टूटी एक नलका लगा होता है जिसके नीचे हमने वज़ू करना होता है, तो हम वाशरूम के अंदर होते हैं तो वहाँ बिस्मिल्लाह पढ़ना, अल्लाह का नाम लेना, ये अदब के ख़िलाफ़ है। तो वहाँ पर अगर आप वज़ू कर रहे हैं तो वहाँ आपने ये नहीं पढ़ना। इसलिए अगर वाशरूम में जाने की दुआ के मुतल्लिक़ यही हुक्म है कि हम जब वाशरूम में जाएं तो दुआ बाहर से पढ़ के जाएं, अंदर दाखिल होके नहीं पढ़नी। तो इसी तरह बिस्मिल्लाह जब आप वाशरूम में दाखिल होने लगे उससे पहले पढ़ लें तो ये दुरुस्त अमल है। वगरना हम मुसलमान हमें चाहिए कि हम ऐसी जगह घरों में बनाएं, बाहर जहाँ हम वज़ू करें तो बाहर हम जो है वो बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ें। जैसे मसाजिद में अलग जगह बनी होती हैं तो वहाँ हम बैठकर वज़ू करते हैं, तो वहाँ बिस्मिल्लाह पढ़ने में कोई हरज नहीं है। तो बिस्मिल्लाह पढ़ना ये भी सुन्नत है। और फिर 3 बार दोनों हाथों को पोंचों यानी कलाइयों तक, जिसे हम कलाइयाँ कहते हैं, गुट भी जिसे कहा जाता है पंजाबी में, वहाँ तक धोना ज़रूरी है। वहाँ तक धोएं। फिर 3 बार कुली करें। कुली का सब लोग जानते हैं कि मुंह में पानी डालना और उसे फिर बाहर फेंक देने को कुली करना कहते हैं। और मसवाक करें। मसवाक वो लकड़ी होती है जो हम वज़ू के वक़्त या आम तौर पे अपने दांत साफ़ करने के लिए अपने मुंह में मारते हैं। अगर दस्तयाब हो तो ये करें, नहीं तो उंगली फेर देना ही काफ़ी है। फिर 3 बार नाक में पानी चढ़ाना है। नाक में पानी चढ़ाए और फिर बाएं हाथ से नाक को साफ़ करें। यानी सीधे हाथ से पानी चढ़ाएं और बाएं हाथ की जो छोटी उंगली होती है उससे अपने नाक को साफ़ करें। अगर उसमें कोई गर्द गुबार वगैरह जमा हुआ तो वो साफ़ हो जाए। फिर 3 बार मुंह धोए, पेशानी के बालों से लेकर ठोड़ी के नीचे तक और दोनों कानों की लौ तक कोई जगह खुश्क ना रहे। अब ये बात समझें, ये अब वज़ू के फ़राइज़ में मुंह धोना, तो पूरा मुंह जो है वो किस तरह है। अक्सर बच्चे हमारे मुंह का सामने वाला हिस्सा धो लेते हैं, दोस्त भी इस तरह सामने अक्सर पानी मार के समझते हमारा वज़ू हो गया है। तो वज़ू के फ़राइज़ में से ये है मुंह धोना, तो इस पे हमें काफ़ी एहतियात करनी चाहिए। तो माथे के जहाँ से बाल शुरू होते हैं वहाँ से लेकर जो हमारी ठोड़ी होती है, खाड़ी जिसे पंजाबी में कहा जाता है, उसके नीचे तक
اور ایک کان کی لو سے دوسرے کان کی لو تک، یعنی لمبائی جہاں سے بال شروع ہو رہے ہیں اور تھوڑی کے نیچے تک، اور ایک کان کی لو اس جگہ کو کہتے ہیں کان کے اوپر جو ہمارے کان کی اوپر بنی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے چیزیں جلدی ہمارے کان کے اندر نہیں جاتی، یعنی اس تک۔ تو اس کے اندر جتنا بھی حصہ ہے اس سب کو دھونا ضروری اور لازمی ہے۔ اور اگر داڑھی ہو تو خلال کرے۔ اگر حضور کی سنت داڑھی شریف چہرے پہ سجائی ہوئی ہے، جو 1,24,000 پیغمبر جتنے بھی آئے، جن میں سے کسی ایک پیغمبر نے بھی داڑھی نہیں کٹائی، یہ تو بڑا افسوس کا مقام ہے کہ ہمارے مسلمان بھائی ہیں تو مسلمان لیکن داڑھی شریف کٹاتے ہیں اور اپنا حلیہ انگریزوں کی طرح بناتے ہیں، بجائے کہ وہ انبیاء کرام، ہمارے نبی کی تو سنت ہے ہی ہے۔ یہ 1,24,000 پیغمبر آدم علیہ السلام سے لے کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک کسی ایک نبی نے بھی داڑھی نہیں کٹائی۔ تو اگر یہ ہمارے چہرے پہ سجی ہے تو خلال کرنا آسان کر دوں سب دوستوں کے لیے، طلباء کے لیے، یعنی داڑھی کے اندر اپنی انگلیوں کو پھیرنا، نیچے سے اوپر کی طرف اور اوپر سے آگے سے پیچھے کی طرف، اس سے کہتے ہیں خلال کرنا۔ پھر 3 بار دونوں ہاتھ کونیوں تک دھونا، یعنی ہاتھوں سے لے کے کونیوں تک۔ اب کونیاں بھی دھونے میں اکثر لوگ یہ غلطی کرتے ہیں کہ ہاتھ میں پانی لیتے ہیں اور پیچھے کی طرف بہا دیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہمارا وضو ہو گیا، حالانکہ کونی جو ہے وہ اکثر پیچھے سے خشک رہ جاتی ہے۔ اس لیے اپنے کونی کو، اگر آپ نل کے نیچے کسی ٹوٹی کے نیچے وضو کریں تو اپنی کونی کو اس نل کے نیچے کریں، اور کونی کی جو ہڈی ہوتی ہے اس سے ہماری کونی مڑتی ہے، آگے پیچھے ہوتی ہے، بازو ہمارا بند ہوتا ہے، اس ہڈی تک جو ہے نا پانی پہنچانا ضروری ہے، وہاں تک لازمی پانی پہنچائیں۔ یہ بھی فرائض میں سے، اگر اس میں سے بھی ایک بال خشک رہ گیا، ذرا سے بھی کونی خشک رہ گئی ہماری لاپرواہی کی وجہ سے، نہ ہماری نماز ہوگی اور قرآن پاک پڑھیں گے گناہ گار ہوں گے، نماز پڑھیں گے تو گناہ گار ہوں گے۔ تو اس طرح اس کو 3 دفعہ ہم نے دھونا ہے۔ پھر نیا پانی لے اپنے ہاتھوں کو گیلا کرے اور دونوں ہاتھ تر کر کے پورے سر کا ایک بار مسح کرے۔ اس طرح کے پیشانی کے بالوں سے دونوں ہاتھ کی 3 انگلیاں پھیرتا ہوا گدی تک لے جائے، اور پھر گدی سے ہتھیلیاں پھیرتا ہوا واپس لائے۔ پھر شہادت کی انگلی سے کان کے اندر رونی حصہ اور انگوٹھے کے پیٹ سے کان کے بیرونی سطح اور انگلیوں کی پوچھ سے گردن کا مسح کرے۔ یہ مسح کا طریقہ ہے، یعنی ہم نے سر سے جہاں سے بال شروع ہو رہے ہیں وہاں سے شروع کرنا، اور پیچھے گدی، جسے پنجابی کے اندر کھدی کی بھی کہا جاتا ہے۔ جو پنجابی ہمارے سننے والے ہیں وہ سمجھ رہے ہوں گے کہ جہاں بال ختم اس کی نیچے جگہ ہوتی ہے اس کو اردو میں گدی لکھا جاتا ہے اور پنجابی کے اندر کھدی بھی کہتے ہیں۔ تو وہاں تک جو ہے آپ نے لے کے جانا ہے اپنا ہاتھ، اور پھر واپس جو ہمارے سر کا سائیڈ والا حصہ ہوتا ہے، اپنے ہاتھوں کا اندر والا حصہ وہاں تک پھیرنا ہے، اور پھر اپنی شہادت والی انگلی کان میں مارنی ہے، اور جو انگوٹھا ہے وہ کانوں کے پیچھے مارنا ہے، اور پھر ہاتھوں کو الٹا کر کے ہم نے گردن کا مسح، یعنی گردن کے اوپر پھیرنا ہے۔ اور کچھ لوگ مسح کے دوران جو ہے وہ اپنی انگلیوں کو چوم کر اور آنکھوں پہ لگا کے اور اس طرح کا عمل کرتے ہیں۔ اس طرح کا کوئی عمل نہیں۔ اکثر گاؤں میں جو لوگ رہتے ہیں نا، گوٹوں میں جو دیہاتی لوگ ہیں، وہ اکثر اس طرح ان کو دیکھا گیا ہے کہ وہ اس طرح کرتے ہیں کہ ان کو دادیاں نانیوں نے ان کو سکھایا ہوا ہے اور وہ اس طرح چل رہا ہے۔ تو یہ وضو میں کہیں بھی نہیں لکھا ہوا کہ اس طرح جب مسح کریں تو پہلے انگوٹھے وہ چوم کے اور وہ اس طرح آنکھوں پہ لگائیں اور وہ سلسلہ کریں، تو وہ اس میں نہیں ہوتا، اس سے ہمیں بچنا چاہیے۔ اور سب سے آخر پر ہم نے اپنے پاؤں کو 3 بار، پہلے دایاں پاؤں ٹخنوں تک اور پھر بایاں پاؤں ٹخنوں تک۔ ٹخنوں کو پنجابی میں جو گٹے کہا جاتا ہے، جو کچھ پنجابی لوگ بھی ہمیں یقیناً سنیں گے تو ان کو سمجھ نہ آئے تو ان کو سمجھانے کے لیے گٹوں تک جو ہے ہم نے دھونا ہے، صرف آگے سے پاؤں وہ نہیں دھونا۔ اور انگلیوں کا خلال کرنا۔ انگلیوں کا خلال کیا ہوتا ہے کہ پاؤں کے جو انگلیاں ہیں وہ پاؤں کی انگلیوں مارنا، اس سے خلال کہتے ہیں، یہ کرنا بھی سنت ہے۔ دوستو یہ تھا وضو کا طریقہ مکمل، آپ کو سمجھانے کی کوشش کی ہے۔
اگر پھر بھی آپ کو سمجھ نہ آئی ہو، کوئی سوال اس کے متعلق ہو، تو آپ کمنٹ میں آ کے سوال بھی کر سکتے ہیں۔ یہ نیکی کا میسج ہے، نیکی کا پیغام ہے۔ آپ نے اگر خود مکمل سن لیا ہے تو اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ آپ واٹس ایپ اسٹیٹس پہ شیئر کریں، فیس بک پہ شیئر کریں، انسٹاگرام پہ شیئر کریں۔ بے شک اس ویڈیو کو ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے چینل، یوٹیوب چینل اس پہ لگا دیں۔ ہر قسم کی آپ کو اجازت ہے، تاکہ نیکی زیادہ لوگوں تک پھیلے۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے پیغام کے ساتھ جلد آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔